जी जनाब, नया दिन, नई बैठक, नई गपशप। आपको पता होगा कि आज 28 मई 2026 की तारीख हो गई है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग ईद को एंजॉय कर रहे होंगे, एक दूसरे से मिल रहे होंगे। मेरी बात अगर माननी है तो वो ये कि जो भी बंदा आपसे नाराज है, फोन उठाएं और उसे फोन करें या उसके घर जाएं। अगर गलती उसकी भी थी तो फिर तो लुत्फ दुबाला है कि आप माजरत करें और उसके साथ तल्लुकात को बहाल करें। ये आज का पैगाम है। फौरन अपना फोन उठाएं, उनको प्यारा सा मैसेज करें या उनसे दुआ सलाम करें, क्योंकि छुरी फेरे, अपनी अनाओं पे छुरी फेरे, अपने तकब्बुर पे छुरी फेरे, अपने गुस्से पे छुरी फेरे। मेरी तरफ से और मेरे बच्चों की तरफ से आप सबको और आपके बच्चों को, आपके वालिदैन को बहुत बहुत ईद मुबारक। सबसे पहले आज हम एक दुखड़ा रखेंगे बलूचिस्तान के एक स्टूडेंट का। बड़ा प्यारा स्टूडेंट, कल उससे राब्ता हुआ है और वो कहता है कि क्वेटा में जो बम ब्लास्ट हुआ है, आप जानते हैं ट्रेन में बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। वहां पर उनका एक ट्रेलर मौजूद था, ट्रेलर बहुत बड़ा, जिसे ट्रक या ट्रेलर कहते हैं, वो उन्होंने किस्तों पे लिया था और वो राख हो गया। वो कहता है कि उसके बाप की जो तबीयत है वो खराब है, क्योंकि किस्तें सारी सर पे आ गई और ट्रेलर जो है वो जल गया। मौला अली अलैहिस्सलाम से मंसूब है कि उन्होंने फरमाया था कि जिसका कातिल नामालूम हो तो उसकी कातिल रियासत होती है। यहाँ तो रोजाना कई लोग जो है वो शहीद होते हैं, जान बहक होते हैं और उनके कातिलों का कोई पता नहीं चलता। वाकफान हाल कहते हैं कि रियासत को कातिलों का पता होता है, लेकिन कौन सी मसलियत है कि कातिलों का सुराग नहीं लगाया जा सकता, ये तो रियासत ही जानती है। पर जब तक उनका पता नहीं चलता उस वक्त तक जो है वो रियासत जिम्मेदार है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मेरा नाम महमूद न्याजी है। आप लोगों की मोहब्बतों का मकरूज हूँ। पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर देखने और सुनने वालों को वेरी गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप जानते होंगे कि आज जो है वो ईद का दूसरा दिन है और जुमेरात है। मरहुमीन को लाजमी जुमेरात वाले दिन जो है वो याद कर लिया करें। इमरान खान को फिर ईद की नमाज अदा करने से रोक दिया गया है। ये खुसूसी अहकामात थे जनरल आसिम मीर साहब के कि उनको ईद नहीं पढ़ने देनी, क्योंकि बाकी सारा फ्रॉड है। कि ये जो है ना वो जेलर के अहकामात थे या मुख्यमंत्री के थे या शहबाज शरीफ के थे, इनमें इतनी तपड़ नहीं है, इतनी सख्त नहीं है। ये डायरेक्ट मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट जो है वो अहकामात देती है कि अगर इमरान खान नमाजियों में आए तो फिर लोग जो है वो उनसे प्यार करेंगे। हो सकता है लोग नारेबाजी शुरू कर दे और इमरान खान को थोड़ा सा जो है वो रिलीफ मिल जाए, यानी वो अपने सेल से बाहर आए, वो अपने तंदूर से बाहर आए और खुली हवा में सांस ले और लोगों के साथ गपशप करे। बहरहाल ये छठी नमाज थी ईद की, ये छठी ईद थी जो इमरान खान की जेल में है और इमरान खान को नमाज अदा नहीं करने दी गई। अब जनादों पर तीर किसने चलाए, करबला में नमाज किसने नहीं पढ़ने दी और सजदे में सर जो है किसने कलम किया, किसका किया, ये सारे किस्से आप लोग जानते हैं। तो तारीख अपने आप को दोहराती है, लेकिन एक बात मैं पूरे वसूख से आपको कहता हूं, पूरे वसूख से, वो ये कि ये इमरान खान की जेल में आखिरी ईद थी। ये कोई ना खबर है ना जो है ना वो किसी ने बताया है, लेकिन ये इमरान खान की जेल में आखिरी ईद थी। और जो आसिम मुनीर का इक़्तिदार है, जो सवा नेज़े पर है, ये उसकी भी आखिरी ईद थी। क्योंकि अब कौम ने फैसला करना होगा कि कौम ने भेड़ बकरियां बन के रहना है, कौम ने जर्नैलों की रियाया बन के रहना है, सरकारी मुलाजमों के नौकर बन के रहना है। पाकिस्तान एक गैरिजन है, या पाकिस्तान एक मुल्क है, या पाकिस्तान में 25 करोड़ लोग बसते हैं। अब ये पाकिस्तानियों को जो है वो साबित करना होगा, पाकिस्तानियों को बताना होगा। वैसे भी आपको कह चुका हूं, ये जो मखलूक है ना, ये अल्लाह करीम का कुंबा है और अल्लाह करीम अपने कुंबे को एक मखसूस वक्त के लिए जो है वो भेड़ियों के रहमो करम पे छोड़ता है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि अल्लाह के निश्तर हैं, चंगेज हो या तैमूर,
اب اللہ کا نشتر جو ہے وہ عاصم منیر بنا ہوا ہے، جو پاکستان اور پاکستانی قوم کی سرجری کر رہا ہے۔ یعنی ہمارے آپ کہہ لیں، جس طرح کہتے ہیں کہ جیسے عوام ویسے حکمران، تو جو ہے نا وہ ہماری سرجری ہو رہی ہے اور ہمارے ساتھ ہونا چاہیے۔ ہم 150 پیٹرول پہ مہنگائی مارچ نکالتے تھے، مولانا فضل الرحمان آپ کو یاد ہوں گے، اور اب 400 پیٹرول جو ہے 410 412 وہ چپ کر کے جو ہے وہ ہم اپنی گاڑیوں اور بائکس میں ڈلوا رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ واردات کیا ہوئی ہے؟ ہمارے ساتھ یہ واردات ہوئی ہے کہ اپنے ایک پاؤ گوشت کے لیے، اور وہ پاؤ گوشت جرنیلوں کا تھا، عوام کا نہیں تھا۔ مثلا باجوہ کی ایکسٹینشن تھی، وہ مل گیا نون لیگ کے ساتھ۔ اس کے علاوہ جنرل عاصم منیر ریٹائرڈ ہو گئے ایز اے لیفٹیننٹ جنرل۔ یہ پاکستان کی ہسٹری کے پہلے ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل آرمی چیف ہیں، ورنہ پہلے 4 اسٹار جنرل جو ہے وہ ہوتا تھا۔ پھر انہوں نے اپنی پوزیشن کو کمپرومائز کیا، اور انہوں نے کیا کیا ہمارے ساتھ انہوں نے یہ کیا کہ پچھلے 4 سال سے اسرائیل کا غزہ میں 1 لاکھ فلسطینیوں کا قتل، اور ماسوائے ایران اور یمن اسلامی ممالک کی مجرمانہ خاموشی۔ کل بھی میں نے ذکر کیا تھا، غزہ اور لبنان پر اسرائیلی حملے، اور ہر روز مسلمانوں کا خون بہہ رہا ہے۔ بچے بھوک اور پیاس سے غزہ میں بلبلا رہے ہیں۔ پاکستان میں آدھی آبادی غربت کی لکیر سے نیچے چلی گئی ان 4 سالوں میں۔ جس نے ورلڈ کپ جیت کر دیا، غریبوں کے لیے شوکت خانم کینسر ہسپتال بنا کر دیا، بریڈ فورڈ یونیورسٹی کی ڈگری کو میاں والی لا دیا، عوام کو 10 لاکھ کا صحت کارڈ دیا، بھوکا کوئی نہیں سوئے گا شروع کیا، ہر پاکستانی کے لیے حکومت کی طرف سے گھر دینے کا پروگرام شروع کیا، پناہ گاہ کا پروگرام شروع کیا، اسلامو فوبیا پر دنیا کو آگاہی دی، اسرائیل اور بھارت کے جرائم کو UN میں پیش کیا، امریکہ کو ایبسلوٹلی ناٹ کہا، بھارت کو شکست دی، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یونیورسٹی کا آغاز کیا، وہ 1000 دن سے ناکردہ گناہوں کی وجہ سے قید ہے، اور 6 عیدیں ہو گئی اسے جیل میں۔ اور عمران ریاض کہتے ہیں کہ اب عمران خان جو ہے وہ اپنی قید کے غلام ہیں۔ پہلے 10 دن تھے، 15 دن تھے، جتنی گرمی تھی، جتنا وہ شہزادہ تھا، جس طرح اس کی تربیت ہوئی تھی، کیونکہ اپنی والدین کا جو ہے نا وہ اکلوتا بیٹا تھا، 4 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، پھر بہت چھوٹی عمر میں وہ انگلینڈ چلا گیا، پھر وہ آکسفورڈ بھی چلا گیا، پھر اس نے کرکٹ شروع کر دی۔ یعنی اس کا جو پورا کیریئر تھا، جو اس کی پوری زندگی تھی، تو وہ میڈیا کے سامنے، کیمروں کے سامنے انٹرویو دیتے ہوئے، اور وہ دنیا کی بہت بڑی جو ہے نا وہ شخصیت تھی ہر لحاظ سے۔ تو پہلے 10-15 دنوں میں، اور واقعی یہ جب آپ یا میں روزے رکھتے ہیں نا، تو ہمیں پہلے 4-5 روزے بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں، کیونکہ وہ روٹین نہیں ہوتی۔ تو عمران خان 10-15 دنوں میں کمپرومائز کر جاتے کہ بہت زیادہ گرمی ہے، چارپائی چھوٹی ہے، ان کا قد بڑا ہے، چارپائی تو ہے ہی نہیں، ایک تھڑا ہے، پھر کیمرے لگے ہوئے ہیں، واش روم پہ بھی کیمرے لگے ہوئے ہیں۔ لیکن اب عمران خان جو ہے وہ اپنی قید کے غلام بن گئے ہیں۔ اب عمران خان جو ہے وہ ضمیر کے قیدی بن گئے ہیں۔ اب عمران خان سوچتے ہیں کہ اتنا کچھ ہو گیا، جو کارکن ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا، لوگوں کے ساتھ کیا ہوا، میرے اپنے ساتھ کیا ہوا، تو اب عمران خان جو ہے نا وہ انوینسیبل ہے، یعنی وہ ناقابل تسخیر ہے۔ اب وہ جو ہے نا ان کی بات نہیں مانیں گے، اور نہ ماننی چاہیے۔ یہ کوئی عمران خان نہ پہلے شخص ہیں، نہ عمران خان آخری شخص ہیں۔ کل پرسوں میں نے آپ کو سید قطب کا بتایا تھا، ان کو پھانسی دی گئی تھی، سید قطب کو پھانسی دی گئی تھی۔ تاریخ بھری پڑی ہے منصور حلاجوں سے، اور آئندہ بھی یہ نہیں کہ یہ سلسلہ رک جائے گا۔ جب بھی سر پھرے اٹھیں گے علم لے کر بغاوت کا، انسانی حقوق کا، لوگوں کی بہتری کا، تو ان کے مقدر میں عاصم منیر ہوں گے، ان کے مقدر میں جیلیں ہوں گی، ان کے مقدر میں ہتھ کڑیاں ہوں گی، اور ان کے مقدر میں جو ہے وہ سختیاں ہوں گی۔ تو عمران خان
وہ کمپرومائز کر چکے ہیں کہ بس ٹھیک ہے، اگر جو بقایا دن ہیں قوم ساتھ نہیں دیتی، قوم باہر نہیں نکلتی، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ان قوموں نے انبیاء کو آروں میں چرتے دیکھا جو ان کی قوم تھی، اور ان قوموں نے جو ہے نا انبیاء پر مظالم ہوتے دیکھے۔ ان قوموں نے طائف میں جو ہے نا وہ پتھر مارے، خون نکالا، مقدس خون۔ تو یہ عمران خان کو بھی پتہ ہے کہ ٹھیک ہے، اگر اس طرح ہے تو پھر اس طرح سے ہی جی۔ وہ 1000 دن سے ناکردہ گناہوں کی وجہ سے قید میں ہے۔ پاکستان سے $100 ارب کو دبئی بھیج دیا گیا۔ خود وزیر داخلہ کہتا ہے واپسی کی کوئی امید نہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ کرپٹ، چور اور ڈاکو عوام پر مسلط کر دیے گئے۔ اگر عاصم منیر کا حساب ہوا تو میرا خیال ہے کہ عاصم منیر پر یہی چارج شیٹ کافی ہوگی کہ آپ نے پورے پاکستان میں چراغ لے کر ڈھونڈے کہ کون کتنا بڑا کرپٹ ہے، کتنا بڑا ڈاکو ہے، کتنا بڑا منی لانڈرر ہے، اور چن چن کر ان کو عہدے دیے۔ اچھا، اگر عوام ان کو قبول کر لیتے نا، عوام ان کو ووٹ دیتے، مجموعی طور پہ نون لیگ ہار جاتی، لیکن جن کو مسلط کیا گیا وہ اپنی سیٹیں جیت جاتے، پھر بھی ہم کہتے چلے جی ٹھیک ہے۔ یہ سارے سیٹیں ہار گئے۔ مسئلہ یہ ہے، میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا کہ یہ نواز شریف کی کڑی، یہ صفدرنی بڈھی، یہ مہر شرافت سے ہار گئی، جو اپنی زندگی کا پہلا الیکشن لڑ رہا تھا۔ اس کو تو خودکشی کر لینی چاہیے تھی۔ کتنا بڑا نام، 3 دفعہ کا باپ، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، پتنی کیا کیا، گورنر جیلانی کا منڈا، اور پتنی کیا کیا رہا، اور وہ ہار گئی۔ تو یہ سب سے بڑا جرم ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا کہ وہ ان کو، چوروں کو، ڈاکوؤں کو اور کرپٹوں کو انہوں نے مسلط کیا۔ کسی کی جان و مال محفوظ نہیں۔ دہشت گردی سے بلوچستان جل رہا ہے۔ شروع میں آپ کو بتایا ایک اسٹوڈنٹ کا انصاف اور قانون یتیم ہو چکے ہیں۔ میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا ہے کہ جو قومیں ترقی کرتی ہیں نا، قومیں ترقی کرتی ہیں عدل پہ، قومیں ترقی کرتی ہیں انصاف پہ، قومیں ترقی کرتی ہیں انسانی حقوق پہ، اور انسان کو انسان سمجھنے پہ۔ یہاں انسان کو انسان ہی نہیں سمجھا جاتا۔ آپ دیکھ لینا، یہ جو کوئٹہ میں جو بلاسٹ ہوا ہے، تو وہاں پہ جو لوگوں کی گاڑیاں کھڑی تھی، جو شہید ہو گئے وہ تو شہید ہو گئے، جو گاڑیاں، جو لوگوں کی چھتیں اڑ گئی، کون کمپنسیٹ کرے گا؟ یعنی بلوچستان کی یہ پوزیشن ہے کہ جو بلوچستان کا وزیر اعلیٰ ہے، چابی والا کھلونا، وہ کوئٹہ شہر سے باہر نہیں نکل سکتا۔ وہ جائے نا کوئٹہ سے باہر، لوگوں سے پوچھے، لوگوں کے حالات پوچھے، نہیں نکل سکتا۔ اب ادھر جو ہے نا وہ انڈیا میں ملاحظہ فرمائیں پالیسیاں، گو ان کی گو ماتا، گائے ان کی ماں ہے۔ انہوں نے کیا کیا پتہ ہے آپ کو؟ انہوں نے 1 ارب کلو گرام سے زیادہ گوشت ایکسپورٹ کیا ہے۔ 1 لاکھ کلو گرام، 1 لاکھ کلو گرام سے زیادہ 5 ملکوں میں، یعنی 5 ریاستوں سے انہوں نے گوشت اکٹھا کیا اور نئی منڈیاں تلاش کی اور اس گوشت کو ایکسپورٹ کیا۔ اب اس گوشت سے کتنے پیسے بنائے گئے یہ آپ اچھی طرح، کیونکہ انڈیا کا روپیہ تگڑا ہے ہم سے۔ یہ پالیسیاں ہوتی ہیں۔ یہ یہاں پہ ایکسپورٹ کی کیا صورتحال ہے؟ ہمارے پاس بیچنے کے لیے ہے ہی کچھ نہیں، سوائے PIA کے، سوائے موٹر ویز کے، سوائے ایئرپورٹس کے، ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں۔ یعنی ان کی پالیسیوں سے یہ جو جانوروں کی کھالیں ہیں، ان کے اچھے خاصے پیسے بنتے تھے، اچھے خاصے، مدرسوں کے لیے، مساجد کے لیے، یا فقراء کے لیے، مساکین کے لیے۔ وہ اتنی سستی ہو گئی ہیں، بندہ حیران ہوتا ہے۔ یہ بڑی مہنگی تھی، مجھے یعنی یاد ہے اچھی طرح، یہ بڑی مہنگی بکتی تھی، اور چیز بھی مہنگی ہے۔ یہ کوئی سستی چیز نہیں ہے جو جانور کی کھال ہے، کیونکہ اس سے بہت ساری چیزیں بنتی ہیں، بہت ساری چیزیں، اور بڑی مہنگی بنتی ہیں، بڑی مہنگی۔ اور کوڑیوں کے جو ہے نا وہ بھاؤ یہ خرید رہے تھے، یہ بھی انہی کی پالیسی ہیں، انہوں نے انہی کا کیا دھرا ہے سارا۔ یعنی موٹو یہ ہے کہ عوام کو لوٹنا۔ اب گندم کتنے کی لے رہے ہیں اور بیچ کتنے کی رہے ہیں؟ مڈل مین ہے درمیان میں،
जिसे आप आड़ती कहते हैं, ब्रोकर कहते हैं, किसानों से वो 2200-2500 की ले रहा है, मार्केट में वो 4500 की, 5000 की, बल्कि जब सर्दियां आती हैं तो 10,000 पे चली जाती है। यानी जो हुकूमत फैसला कर ले कि वो डाकू है, जो हुकूमत छीनने पे आ जाए, यानी जो आपके मुहाफिज हैं, वो जो आपके चौकीदार हैं, वो डाकू बन जाएं, फिर आपके पास क्या इलाज है? कोई इलाज ही नहीं है। उसका इलाज सिर्फ इनकलाब है, उसका इलाज सिर्फ ताज उछालना है, और कोई इलाज नहीं है। ईद के इर्द गिर्द 5 खुदकुशियां रिपोर्ट हुई, 5 खुदकुशियां। असल में ये बड़े सेंसिटिव दिन होते हैं ईद वाले, क्योंकि इसमें बच्चे तंग करते हैं, इसमें बीवी तंग करती है, इसमें मुआशरा जो है ना, आप देखते हैं ना, जानवर देख लिया या कपड़े देख लिए, फिर आपको अपने बच्चे याद आते हैं, फिर आपको अपना एहसास महरूमी ज्यादा याद आता है कि आपके पास कुछ भी नहीं है और आप अपनी फैमिली के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहे। तो फिर बंदे का बर्दाश्त का एक पॉइंट होता है। यानी इन्हीं दिनों में 5 खुदकुशियां रिपोर्ट हुई, 5 खुदकुशियां। अब कौन है उनके कातिल? उनके कातिल मुख्यमंत्री है। यानी आप अंदाजा करें ना, रिपोर्ट हो रहा है कि 1 अरब के शापर जो है ना, शापर 1 अरब के वो प्रिंट करवाए गए हैं पंजाब में, 1 अरब के। क्यों? नवाज शरीफ की कुड़ी की तस्वीर है। तो ये शनाख्ती कार्ड पे क्यों नहीं लगा देते इसकी तस्वीर? शनाख्ती कार्ड पे वैसे भी एस्टेब्लिशमेंट की प्यारी है, हर किसी को पता है, जहाज लेके वेस्पी की तरफ फिर रही है, शनाख्ती कार्ड पे मस्ट कर दें इसकी तस्वीर। बंदे को लानत डालने में भी आसानी होगी, और जब शनाख्ती कार्ड निकालेगा तो इसकी तस्वीर होगी। एक जो है ना, वो अरब के, 1 अरब के शापर प्रिंट हो गए, 1 अरब के, जिसपे तस्वीर है कि जी इसमें ये ओजड़ियां डालें और जो है ना इन्हीं की तरह कूड़ा करकट और गंद डालें इन शापरों में। 1 अरब के, उधर 5 लोग खुदकुशी कर गए। और अखबारात में आप जो है वो इश्तिहारात देखें, अखबारात में वो सुथरा पंजाब वाली जैकेट पहन के, इसकी औकात तो वही है, सुथरा पंजाब वाली। क्या है ये? क्या है? स्वयं नवाज शरीफ की बेटी होने की जाहिल, अनपढ़, उजड़, उम्मी जमील, हिंदा, ये क्या है? शक्ल जो है ना वो खुदा ने, वो ज्यादातर जो है ना सर्जरियों का कमाल है, क्या है इसमें? लेकिन वो पूरे पाकिस्तान को हाईजैक कर रखा है, और वो 1 अरब के उसने जो है ना वो शापर जो है ना वो प्रिंट करा लिए अपने थोबड़े वाले। बहरहाल ये सारा कुछ जो है वो पाकिस्तान में चल रहा है। एक मरासी को गिरफ्तार किया गया कि मरासी जो है वो हुक्मरान का मजाक उड़ाता है, शहबाज शरीफ का मजाक उड़ाता है कि शहबाज शरीफ पालशिया है, मालशिया है, उठाता है नखरे, और जो है ना जुबान से पालिश करता है, बहुत पालिश चमकाता है, जहां फौजी देखता है शुरू हो जाता है। तो शहबाज शरीफ ने कहा कि मेरा मजाक उड़ाने वालों को पकड़ा जाए। ये शहबाज शरीफ ने जो है वो ऑर्डर किया, तो पुलिस वाले एक मरासी को पकड़ लाए कि ये लतीफे बनाता है, आप पर ये लतीफे बनाता है, ये जो मरासी है। वो गिरफ्तार हो गया। उसने पूछा, शहबाज शरीफ ने पूछा, मुझ पर लतीफे तुम बनाते हो? मरासी बोला, माफ कर दें सरकार, अब नहीं बनाएंगे। यानी जो लतीफे बन गए वो बन गए, अब लतीफा जो है वो नहीं बनाएंगे। शहबाज शरीफ बोला, तुम्हें पता है मैं इस मुल्क का वजीर आजम हूं, पता है तुम्हें? तो मरासी बोला, सरकार कसम उठा लें, ये वाला लतीफा मैंने नहीं बनाया, ये किसी और ने बनाया है। आप इस मुल्क के वजीर आजम हैं, ये लतीफा मैंने नहीं बनाया। ये आपसे आज की तारीख की अपने स्टूडियो से आखिरी गपशप थी, क्योंकि आज इंशाअल्लाह ताला मैं गांव रवाना हो जाऊंगा। वहां बहुत सारे मुशक्कत वाले काम वो मेरा इंतजार कर रहे हैं, वहां पे कुर्बानी भी है
اور بھی کچھ گندم وغیرہ سارا کچھ، تو وہاں سے انشاءاللہ کوشش کروں گا آپ کو رپورٹ کرنے کی، آپ کو گون دکھانے کی، وہاں سے گپ شپ ہوگی۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔